अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम कुर्तुलैन है और आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी एक्सपो, जो कि पाकिस्तान का नंबर 1 प्रॉपर्टी चैनल है, जिसमें हम आपके लेकर आते हैं पाकिस्तान भर से प्रॉपर्टी की न्यूज़ अपडेट्स, प्रोजेक्ट रिव्यूज़ एंड बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़। जी व्यूअर्स, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी। मैंने एक फेसबुक ग्रुप बनाया है जिसमें आप ऐड हो सकते हैं प्रॉपर्टी एक्सपो के नाम से। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, तो आप वहाँ पे ऐड हो सकते हैं। यहाँ पे ऐड होने से आपको ये बेनिफिट हो जाएगा कि जो आप लोग कॉल्स कर रहे होते हैं, मैसेजेस कर रहे होते हैं और मैं आपको रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रही होती, तो यहाँ पे ये है कि आपको ऑन टाइम जो कि आपके क्वेरीज होती हैं या क्वेश्चंस होते हैं, तो उनका रिस्पॉन्ड मिल जाएगा। तो आप इस ग्रुप में ज़रूर ऐड होएं, और जो ऐड हो जाए तो उसने मुझे अब कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि हमने ऐड हो गए। तो जी व्यूअर्स, आज का जो टॉपिक है मेरा स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए है, क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी हम पाकिस्तान से बाहर रह के इन्वेस्टमेंट्स कर रहे होते हैं। उनके आगे एक चीज़ बहुत ज़्यादा वो इंटरनेट पे देख रहे होते हैं, सोसाइटीज़ वगैरह बहुत अच्छी अच्छी सोसाइटीज़ हैं। तो सोसाइटीज़ तो हैं, लेकिन इसी के साथ सोसाइटी इंपॉर्टेंट होने के साथ साथ एरिया भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि कौन से एरिया में वो सोसाइटी है और कितने दूर है वो मेन सिटी से। तो इसके लिए आपको पता है जैसे कि जोन 2 में बहुत काम हो रहा है, जोन 4 में हो रहा है, जोन 5 में हो रहा है, रवात साइड पे हो रहा है, टेक्सला साइड पे, वाह फैक्ट्री की साइड पे हो रहा है। तो इन साइड्स पे तो बहुत काम हो रहा है। तो ये एरियाज़ हैं। इसी के साथ जो आजकल लेकिन आजकल जो है जो बहुत ज़्यादा इन है, एक चक्री रोड और एक फतेह जंग रोड। मैं सोसाइटीज़ का कंपैरिजन करती हूँ, सोसाइटीज़ का वीडियोस बनाती हूँ, लेकिन आज उन लोगों के लिए मैं थोड़ी सी आसानी पैदा करना चाहूँगी जो लोग ओवरसीज़ पाकिस्तानी और पाकिस्तान से बाहर बैठ के उनको ये आइडिया नहीं हो रहा था कि सोसाइटी तो ये अच्छी है, लेकिन एरिया कौन सा नज़दीक है और एरिया में क्या बेनिफिट्स हैं और फ्यूचर क्या है उस एरिया का। तो इसके लिए मैंने आज दो जो एरियाज़ हैं, एक फतेह जंग रोड और एक जो है चक्री रोड, इन दोनों का कंपैरिजन करूंगी। मैं कंपैरिजन में कुछ फैक्टर की बेस पे करूंगी, तो डेफिनेटली मैं उनको जस्टिफाई भी करूंगी और एक्सप्लेन करके आपको ओवरऑल बताऊंगी, तो होपफुली आप लोगों को समझ आ जाएगी। एंड दी एंड डेफिनेटली मानना ना मानना आपकी मर्ज़ी है, और इससे आप मुझे कमेंट सेक्शन में जब बताते हैं इन चीज़ें तो काफ़ी क्लियर हो जाती हैं। आज तक अल्हम्दुलिल्लाह जो भी मैंने काम किया उसको आपने बहुत सराहा है, तो इसके लिए मैं आप सबकी शुक्रगुजार भी हूँ। और अब चलते हैं अपने फैक्टर की तरफ। फैक्टर की तरफ जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पे न्यू तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। इससे ज़रा मोटिवेशन भी आती है और जाहिर सी बात है मुझे यहीं से बेनिफिट होता है, तो आप लोग इसमें कंजूसी ना किया करें। व्यूअर्स, फैक्टर नंबर 1 है जो वो है जी डिस्टेंस। और डिस्टेंस जो होता है वो लोकेशन होती है। तो लोकेशन प्रॉपर्टी में जो देखी जाती है, लोकेशन देखी जाती है और फिर लोकेशन ही देखी जाती है और फिर भी लोकेशन ही देखी जाती है। जब तक लोकेशन अच्छी नहीं है तो सोसाइटी का कोई मतलब मज़ा नहीं है, आपको कोई फ़ायदा नहीं होता। हमेशा आप बंदा चाहता है कि अच्छी जगह पे, अच्छी लोकेशन पे आपका घर हो। तो सबसे पहले जो हम मेजर कर लेते हैं जो डिस्टेंस है चक्री रोड का, जो 0 पॉइंट इस्लामाबाद से हमारा जो सिटी है, मेन सिटी से हम इसका डिस्टेंस मेजर करते हैं। मैं सोसाइटी तक तो नहीं अभी जा रही, जस्ट मैं आपको एरिया का बता रही हूँ। तो 0 पॉइंट से जो डिस्टेंस है चक्री इंटरचेंज तक, वो तकरीबन 58 टू 60 से अबव किलोमीटर तकरीबन इसका डिस्टेंस बनता है। इसी तरह क्योंकि वहाँ से चक्री रोड स्टार्ट हो जाता है चक्री इंटरचेंज तक। फिर इसी तरह जब बात की जाए तरनोल जो कि फतेह जंग रोड की, तो फतेह जंग रोड तरनोल से स्टार्ट होता है। तो यहाँ से जो इसका 0 पॉइंट से टोटल डिस्टेंस बनता है वो तकरीबन 18 से 20 किलोमीटर तकरीबन बनता है। तो यहाँ पे आपको आराम से समझ आ गई होगी कि कहाँ 60 किलोमीटर सिर्फ आप जो चक्री रोड स्टार्ट होता है, जो बिल्कुल अभी चक्री रोड जिसे कहा जाता है, वो स्टार्ट ही उसका तकरीबन 0 पॉइंट इस्लामाबाद से 60 किलोमीटर है। इसी तरह जब बात की जाए तरनोल की, फतेह जंग की, तो वो 0 पॉइंट इस्लामाबाद से तरनोल जो रोड है फतेह जंग रोड, यहाँ का डिस्टेंस 20 किलोमीटर है। तो फ़र्क आपके सामने है, तकरीबन काफ़ी बड़ा डिफरेंस है जो एरिया का। मतलब सोसाइटियों का तो आगे जाके होंगी, उनका डिस्टेंस तो आप अभी छोड़ दें, फिर आपको पता है डेफिनेटली 25-30 सोसाइटीज़ उधर हैं, 8-10 सोसाइटीज़ इधर हैं, तो डिस्टेंस तो सोसाइटीज़ का काफ़ी आगे होगा। लेकिन ओवरऑल जो मेन पॉइंट है वो डिस्टेंस है। तो डिस्टेंस चक्री रोड का बहुत ज़्यादा है जो मेन सिटी से। जी व्यूअर्स, फैक्टर नंबर 2 है वो है जी एक्सेसिबिलिटी। एक्सेसिबिलिटी की जहाँ तक बात आती है तो मैं किसी सोसाइटी की एक्सेस नहीं आपको बता रही, मैं आपको चक्री रोड की और जो कि फतेह जंग रोड की एक्सेस बता रही हूँ। तो 0 पॉइंट से जो चक्री इंटरचेंज तक जो
مطلب جو روٹ ہے جو ایکسیس ہے وہ ہے جی 0 پوائنٹ سے آپ سری نگر ہائی وے پہ آتے ہیں جو کشمیر ہائی وے ہے, یہاں سے پھر آپ ٹورڈ آپ جاتے ہیں ٹول پلازا جو ہے M2 لاہور والا, وہ اس کو کنٹینیو کرتے ہوئے ٹھلیاں انٹرچینج کو کراس کرتے ہوئے آگے چکری انٹرچینج آتا ہے. اسی طرح جب بات کی جائے فتح جنگ روڈ کی ایکسیس کی تو اس کی جو ایکسیس ہے 0 پوائنٹ سے آپ کشمیر ہائی وے جسے سری نگر ہائی وے بھی کہا جاتا ہے, اس کو کراس کرتے ہوئے آپ 26 نمبر سے لیفٹ GT روڈ پہ انٹر ہوتے ہیں تو آگے آپ 1.5 کلومیٹر کی ڈرائیو کرتے ہیں تو وہاں سے فتح جنگ روڈ سٹارٹ ہو جاتا ہے ترنول پھاٹک سے. تو ایکسیسبلٹی کی جہاں تک بات ہے تو اوور آل اسی کے ساتھ جو مزے کی بات ایک اور ہے جو فتح جنگ کو ایک اور مزے کی اس کی جو ایکسیس ہے, آپ سیدھا جائیں 0 پوائنٹ سے جو سری نگر ہائی وے ہے کشمیر ہائی وے کو کنٹینیو کرتے ہوئے ایئرپورٹ روڈ سے ممتاز سٹی آتی ہے, وہاں سے آپ رائٹ ہو جائیں تو وہاں سے بھی بہت ہی تقریباً آدھا کلومیٹر کی دوری پہ فتح جنگ روڈ سٹارٹ ہو جاتی ہے. وہاں سے مڈ میں سٹارٹ ہو جاتی ہے تو لیفٹ رائٹ پہ اس کی ساری سوسائٹیز ہیں تو وہ بڑی اچھی ایزی ایکسیس اور بھی ہے اس کی. تو اس کا یہ پلس پوائنٹ بھی ہے کہ 2 شارٹ کٹ جو ہیں وہ فتح جنگ روڈ کو کنیکٹ کرتے ہیں, لیکن چکری روڈ کے لیے ایک راولپنڈی کا راستہ جو جاتا ہے وہ پھر آپ کو یہ کہ 20 کلومیٹر کی ڈسٹینس پہ تھا, صدر سے وہ آپ کر لیں تو 20 سے 25 کلومیٹر کی ڈسٹینس پہ ہے, لیکن ہر کوئی جب آپ اسلام آباد سے صدر جاتے ہیں پھر جب آپ چکری روڈ تک جاتے ہیں تو وہ آپ کے جو 25 کلومیٹر ہے وہ آپ کے 2 گھنٹے یا 1.5 گھنٹے میں آپ کا ٹریول بنتا ہے, کیونکہ کافی سارا ٹریفک ہے. آپ کو پتہ ہے ہڈیالہ روڈ سے ہوتے ہوئے صدر سے ہوتے ہوئے پنڈی میں آپ چلے جائیں تو آپ کو پتہ ہے آپ آج کل میٹرو بھی بن گئی یا مری روڈ پہ ہی آپ کا صدر سے جو 6 روڈ تک ٹائم لگ جاتا ہے وہ تقریباً آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے. کیونکہ میں جاتی رہتی ہوں تو میرا اپنا ایکسپیرینس ہے, اس لیے میں بول رہی ہوں ایک ایک چیز کلیئر کر رہی ہوں. یہ نہیں کہ میں کسی کی فیور میں یا فتح جنگ روڈ والوں نے مجھے پیسے دیے ہیں یا چکری روڈ والوں نے, ایسا نہیں ہے, یا میں کسی کے خلاف ہوں. میں جسٹ ایک چیز کو کلیئرلی اپنے جو اوورسیز پاکستانی اسپیشلی ان کو جسٹیفائی کر رہی ہوں تاکہ وہ انویسٹمنٹس کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں جو بھی لوگ ہمارے اوورسیز پاکستانی بہن بھائی ہیں. تو اسی طرح دیکھا جائے تو جو فتح جنگ روڈ کی جو ہے وہ ایکسیس بہت ایزی ہے اور نزدیک بھی ہے, اور جو چکری روڈ کی بات ہے یہاں پہ 2 اور پوائنٹس بھی ہیں جو کہ ایک ڈسٹینس کے بعد جو ہے وہ اس کی جو ٹول پلازا آپ کو ڈیلی کا 100 روپیز آنے کا 100 روپیز جانے کا پے کرنا پڑتا ہے, 200 روپے تو آپ نے ڈیلی کے یہ دینے, اور اسی کے ساتھ پھر جو فیملیز اور بچوں کے لیے ڈیلی موٹر پہ 40-45 کلومیٹر ڈرائیو کرنا صبح شام, میرے حال سے یہ بہت ہی ایک مطلب بہت مشکل کام ہے, تو اس کو بھی دیکھ لیں آپ. تو اوور آل مجھے جو بیٹر لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جی فتح جنگ روڈ زیادہ بیٹر ہے ایکسیس وائز اور ڈسٹینس وائز. تو ویورز اب ڈسکس کر لیتے ہیں فیکٹر نمبر 3. فیکٹر نمبر 3 جو ہے وہ بھی بہت امپارٹنٹ فیکٹر ہے, وہ ہے جی کرنٹ پاپولیشن. کرنٹ پاپولیشن کی بات بہت اہم ہوتی ہے کیونکہ آپ نے جب گھر بنانا ہوتا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ آس پڑوس میں کافی سارے گھر بنے, اور جب آپ سوسائٹیوں میں بھی لیتے ہیں تو کہتے ہیں جب کوئی اور بنائے گا, کوئی کچھ گھر بنیں گے تو میں بناؤں گا. تو اسی طرح جو بات کی جائے چکری روڈ کی کرنٹ پاپولیشن کی تو وہ گاؤں والے کچھ تو رہ رہے ہیں دور دور, لیکن ڈیفینیٹلی آپ لوگ سوسائٹیز میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے چکری روڈ کو یا فتح جنگ روڈ کو پریفر کرتے ہیں. تو بات کی جائے چکری روڈ کی تو چکری روڈ پہ 30 سے 35 سوسائٹیز ہیں, جن میں سے ایک ہی سوسائٹی ڈیولپ ہے جہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں, وہ ہے الحرم سٹی. ادروائز کیپٹل اسمارٹ سٹی میں کام ہو رہا ہے لیکن ابھی فی الحال وہ ان کا آفس اور ان کے امپلائیز وغیرہ وہاں پہ ہیں, ادروائز کوئی جنرل پبلک وغیرہ یا کوئی اس طرح سے نہیں رہ رہا. اسی طرح بلو ورلڈ سٹی کے سارے حالات آپ لوگوں کے سامنے ہیں. اوور آل جو مطلب اچھی سوسائٹیز ہیں جن کو لوگ مطلب پریفر کرتے ہیں. باقی جو ہے کتبہ سٹی ہے, مویدہ ہے, پتہ نہیں کون کون سی سوسائٹیاں 30 سے 35 ہے جن کے نام بھی مجھے ابھی یاد نہیں ہیں, لیکن اتنے نام لوں گی تو پوری ویڈیو ہی 2 گھنٹے کی بن جائے گی. تو جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے جی کہ جیسے اسی طرح میں آپ کو بتا دوں جو فتح جنگ روڈ کی جو پاپولیشن ہے کرنٹ پاپولیشن, ایک تو فتح جنگ روڈ جو ہے راولپنڈی سے بہت نزدیک ہے, راولپنڈی صدر کی, ترنول کی, اسی کے طرح ٹیکسلا اور واکینٹ, اور پھر جو فتح جنگ کی اپنی جو پاپولیشن ہے. اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ وہاں پہ بھی کافی ساری سوسائٹیز ہیں, 15 سے 20 سوسائٹیز ہیں آئی تھنک, شاید یہ زیادہ میں نے بتا دی لیکن 10-15 تو میرے حال سے ہیں. تو وہاں پہ جو سوسائٹیز ہیں ڈیولپ, وہاں پہ PF سوسائٹی ڈیولپ ہے, شالیمار ٹاؤن ڈیولپ ہے, ٹیلی گارڈن ڈیولپ ہے, فیصل ٹاؤن جو ہے وہ ڈیولپ ہے, اور بھی کچھ ہوں گے چھوٹے چھوٹے ٹاؤن جن کو میں نے نہیں وزٹ کیا, لیکن یہ جو بڑی نام ہے جو
جانے پہچانے تو ان کے میں نے نام لے دیے. اسی طرح پھر ICHS بن رہی ہے, PCHS, یہ ساری سوسائٹیز بھی ابھی آپ گھر بنا سکتے ہیں فوری, وہاں پہ بھی کچھ پروگریس سٹارٹ ہو گئی ہے. تو اوور آل دیکھا جائے تو کرنٹ پاپولیشن رائٹ ناؤ یہاں فتح جنگ روڈ پہ زیادہ ہے نسبتاً چکری روڈ کے. تو اس سے بھی بڑا بینیفٹ ہوتا ہے, جہاں پہ کرنٹ پاپولیشن زیادہ ہوتی ہے تو وہی جگہ زیادہ جلدی آباد ہوتی ہے. جی ویورز, بات کر رہے تھے کچھ فیکٹر نمبر 4 جو کہ بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے ایک اور, جو ہے کمرشل ایکٹیویٹیز. کمرشل ایکٹیویٹیز ہمارے لیے بہت ضروری ہوتی ہے کیونکہ ہم نے بچوں کو اسکول بھیجنا ہوتا ہے, شاپنگ کرنی ہوتی ہیں, بزنس کرنا ہوتا ہے لوگوں کو, پھر نزدیک ترین ہمیں یہ ساری فیسلٹیز چاہیے ہوتی ہیں اور اچھی چاہیے ہوتی ہیں, تو جلدی بھی چاہیے ہوتی ہیں. تو ابھی رائٹ نو بات کی جائے چکری روڈ کی جو ہے کمرشل ایکٹیویٹیز کی, تو چکری روڈ پہ آپ کو پتہ ہے, جب میں نے جیسے کہ بتایا کہ سوسائٹیز وغیرہ اس طرح ڈیولپ نہیں ہیں, جب ڈیفینیٹلی انہوں نے پروجیکٹس بنانے وہیں پہ چیزیں آپ کو ملنی ہیں. تو اوور آل دیکھا جائے تو چکری روڈ کی جو اپنی جو ہے کمرشل ایکٹیویٹیز وہ بھی کوئی اتنی خاص نہیں ہے, کیونکہ کوئی بھی وہاں پہ بڑا بزنس وغیرہ یا کوئی بھی ایسی اٹریکٹیو چیز نہیں ہے. چھوٹے شاپس وغیرہ اور مطلب ایک کہتے ہیں نا مڈل کلاس کی آپ کو کمرشل ایکٹیویٹیز مل رہی ہیں. تو اچھے اسکولز بھی نہیں ہیں, ساری کوئی ایسی چیزیں نہیں ہیں وہاں پہ جو اٹریکٹ کریں کمرشل ایکٹیویٹیز جو ہوتی ہیں. تو اسی طرح بات کی جائے فتح جنگ روڈ کی, تو فتح جنگ روڈ پہ آپ کو پتہ ہے جیسے سوسائٹیز ڈیولپ ہیں ان کے اندر تمام فیسلٹیز بھی ہیں, کمرشل بھی آباد ہوئے ہیں. فیصل ٹاؤن کا بڑا اچھا کمرشل ہے, میں نے وزٹ کیا ہوا ہے, اس کا ریویو بھی کیا ہوا, میں نے دیکھا تو مجھے بڑا پسند آیا تھا. ایون کہ انٹر ہوتے ہی بندہ ایک بار کہتا ہے یار اچھا کمرشل ہے. پھر اسی طرح بات کی جائے ادر سوسائٹی جو ہیں, پھر فتح جنگ کی جو اپنی ہے جو وہاں پہ کمرشل ایکٹیویٹیز ہیں کافی ہیں, اسکولز وغیرہ بن رہے ہیں کافی, وہاں پہ یونیورسٹی بھی آئی تھنک ہے اور کالجز وغیرہ بھی ہیں. پھر ساتھ ہی ترنول آ جاتا ہے, ٹیکسلا آ جاتا ہے, B17, تو اس ادھر نا کافی نزدیک ترین سراؤنڈنگ میں بھی کمرشل ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہو رہی ہیں. اور جب آپ چکری روڈ ایک سائڈ پہ ہو جاتا ہے, فتح جنگ روڈ سے کافی ساری چیزیں مطلب بزنسز وغیرہ گزر کے آتے جاتے ہیں, تو بینیفٹ ہوتا ہے. مطلب اگر آپ بزنس بھی وہاں فتح جنگ روڈ پہ کرتے تو اس ٹائم جو پاپولیشن بھی وہاں زیادہ ہے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا, تو اسی طرح آپ کو وہاں پہ بینیفٹ ہوتا ہے. کہ پھر اس کا ایک اور فائدہ فتح جنگ روڈ کے کمرشل کا ایکٹیویٹیز کا یہ ہے کہ یہ بالکل جو فتح جنگ روڈ ہے یہ ایئرپورٹ کی بیک سائڈ پہ ہے, بالکل بیک سائڈ پہ, درمیان سے بھی راستہ جا رہا ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا ممتاز سٹی سے. تو جو ان فیوچر آپ کو پتہ ہے ایئرپورٹ کے نزدیک جیسے ہمارے جو اولڈ ایئرپورٹ تھا اسلام آباد کا, تو یہاں پہ جو سوسائٹیز تھی وہ بنی, اس ٹائم ان کی بڑی ویلیو تھی ساری چیزیں, کیونکہ ایئرپورٹ نزدیک تھا. تو آج ان میں پانی نہیں ہے, لوگوں کو بڑا ٹینشن ہے. لیکن یہ ہے کہ جو بات کیجیے فتح جنگ روڈ جو ہے بالکل ہمارے نیو انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے پاس ہے, تو اس سے یہ ہونا ہے کہ ایئرپورٹ کا جو بینیفٹس ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے اٹھا رہے ہوتے ہیں لوگ, بڑے خواہش مند بھی ہوتے ہیں کہ ایئرپورٹ کے پاس ہو. تو ایئرپورٹ کی بالکل بیک سائڈ پہ یہ سوسائٹیز کا اور جو ایریا ہے جو فتح جنگ روڈ, تو ڈیفینیٹلی ان فیوچر جو بزنس وغیرہ یا کافی ساری چیزوں کا یہاں پہ کمرشل ایکٹیویٹیز بھی زیادہ ہوں گی. جی ویورز, فیکٹر نمبر 4 ہے جی جس کو میں آپ سے ڈسکس کروں گی, وہ ہے جی ڈیولپ پروجیکٹ. ڈیولپ پروجیکٹس کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ ایک تو آپ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم سستا وہ زمین لیں اور فوری ہم وہاں پہ گھر بھی بنائیں. تو یہاں پہ بات کی جائے جو چکری روڈ کی, تو چکری روڈ کا جو ہے جی اس ٹائم جو سوسائٹی ڈیولپ ہے جہاں پہ پاپولیشن ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک الحرم سٹی ہے, ادروائز وہاں پہ کوئی ایسی سوسائٹیز نہیں اور ابھی بن رہی ہیں, ان کا فیوچر تھوڑا لانگ ہے. تو ابھی رائٹ ناؤ آپ کو فتح جنگ پہ ایک اور بینیفٹ یہاں پہ آ جاتا ہے کہ وہاں پہ 4-5 سوسائٹیز ہیں جو کہ فیصل ٹاؤن ہے, شالیمار ٹاؤن ہے, PF ہے, اور جو ہے ٹیلی گارڈن ہے. یہ جو سوسائٹیز ہیں یہ ڈیولپ ہیں اور اچھی خاصی ڈیولپ ہیں, مطلب 70-80% مطلب PF تو تقریباً مجھے 100% ڈیولپ نظر آئی تھی. تو وہاں پہ یہ آپ کو بینیفٹ ہو جاتا ہے کہ آپ وہاں پہ فوری ابھی آ کے فیسلٹیز بھی ہیں, رہائش بھی پذیر کر سکتے ہیں. تو آپ کو مطلب لانگ ٹائم ویٹ نہیں کرنا پڑے گا. تو ایز کمپیریزن دیکھا جائے تو یہاں پہ اگر آپ چکری روڈ پہ آپ زمین لے رہے ہیں, پلاٹ وغیرہ لے رہے ہیں, تو آپ کو لانگ ٹائم ویٹ کرنا پڑے گا اور پھر آپ گھر بنا سکتے ہیں. اسی طرح آپ اگر جاتے ہیں فتح جنگ روڈ پہ تو آپ فوری وہاں پہ کنسٹرکشن کر کے اپنا گھر بنا سکتے ہیں. جی ویورز, اب بات کر لیں تو کچھ روڈ کنڈیشن کی. ہم نے روڈ ایکسیس, روڈ ڈسٹینس وغیرہ تو بتا دیا, لیکن ہم نے روڈ کنڈیشن نہیں بتائی آپ کو. تو روڈ کنڈیشن کی بات کی جائے چکری روڈ کی, تو چکری روڈ بھی ایک سنگل روڈ ہے, نیرو روڈ ہے اور 1 وے ہے. تو وہاں پہ جو ٹریفک ہے کافی ہیوی کنٹینرز بھی چل رہے ہوتے ہیں اور کافی زیادہ ٹریفک ہوتی ہے. تو اسی طرح بات کی جائے فتح جنگ روڈ کی, وہ بھی ایک سنگل روڈ ہے, نیرو روڈ ہے, کافی ہیوی ٹرکس وغیرہ اور کافی بزی روڈ ہے. تو دونوں ہی نسبتاً ویسے چکری روڈ کی جو ٹریفک ہے وہ کم ہے
अकॉर्डिंग टू फ़तेह जंग रोड। तो फ़तेह जंग पे रोड पे काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होती है। तो दोनों की रोड कंडीशन कोई इतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि मेन सिटी से जाने तक तो आप जब चक्री रोड या उसकी फ़तेह जंग रोड तक जाते हैं वहाँ तक तो फिर बेटर है, क्योंकि वो मोटर पे जा रहे हैं और इधर से कश्मीर श्रीनगर हाईवे पे जाता है दोनों पे, तो वो अच्छी है। लेकिन सोसाइटीज़ चक्री रोड पे, और चक्री रोड आपको पता है काफ़ी बड़ा है, फिर जो कि फ़तेह जंग रोड है ये भी बहुत बड़ा है, तो वहाँ से गुजर के आपने अपने घरों तक जाना है, सोसाइटीज़ तक जाना है, तो उनकी रोड की कंडीशन आपके सामने है, मैंने दिखाई भी हुई है अपनी काफ़ी सारी वीडियोज़ में। तो वो मुझे कोई खासी पसंद नहीं है। दोनों की ही काफ़ी सोसाइटीज़ बन जाएंगी तो मज़ीद बिज़ी हो जाएगा। अभी इतनी बिज़ी हैं तो मेरे ख्याल से इस चीज़ पे भी कोई होना चाहिए, लेकिन डेफिनेटली कोई ऑप्शन बनता नहीं है, इन्हीं रोड्स को जाना पड़ेगा। तो रोड कंडीशन मुझे दोनों की पसंद नहीं आई जी। व्यूअर्स, फैक्टर नंबर 8 है, वो है जी नेचुरल ब्यूटी। नेचुरल ब्यूटी बहुत इंसान को अट्रैक्ट करती है, वही देख के आप इस्लामाबाद में आके घर बनाना चाह रहे होते हैं उसकी ब्यूटी को देख के ही। तो अब बात कर लें फ़तेह जंग रोड की और चक्री रोड की ब्यूटी, नेचुरल ब्यूटी की। तो चक्री रोड पे भी मैंने विज़िट किया है और मैंने फ़तेह जंग रोड पे भी विज़िट किया है। तो मुझे दोनों में से जो अट्रैक्ट की है पर्सनली, वो फ़तेह जंग रोड की जो है ब्यूटी वो अट्रैक्ट की है। वहाँ पे ग्रीनरी वगैरह काफ़ी ज़्यादा है और वहाँ पे जो माउंटेन्स व्यू भी आ रहे हैं और कुछ डैम्स वगैरह भी हैं। तो ओवरऑल जो देखा जाए इसी तरह चक्री रोड वो मुझे कोई इतना अट्रैक्ट नहीं किया, वहाँ पे मुझे कोई इतनी ख़ास ग्रीनरी या उस तरह से माउंटेन्स वगैरह मतलब मज़ा नहीं आया उस तरह से। तो ओवरऑल जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है नेचुरल ब्यूटी के अकॉर्डिंगली, वो मुझे ज़रा फ़तेह जंग का अच्छा लगा है। अच्छा, बात की जाए चक्री रोड के फ्यूचर की, तो चक्री रोड पे जो है तकरीबन इस टाइम 30 से 35 सोसाइटीज़ बन रही हैं, जिनमें से 3 से 4 के पास एनओसी है और डेवलप वहाँ पे एक ही अल हरम सिटी, और वो भी काफ़ी दूर की है। तो देखा जाए फ़तेह जंग रोड पे वहाँ पे 10 से 15 सोसाइटीज़ हैं, जिनमें से 4-5 एक सोसाइटी तकरीबन डेवलप सोसाइटीज़ हैं और बाकियों में भी काफ़ी काम हो चुका है, क्योंकि वहाँ पे चक्री रोड पे खाली बातें हो रही होती हैं, यहाँ पे काम हो चुका हुआ है। और फिर मज़े की बात यह है कि जो चक्री रोड के मामलात जो हैं, जो एनओसीज़ के, वो तमाम इस सोसाइटीज़ को काफ़ी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही हैं। तो इसी तरह अगर बात की जाए फ़तेह जंग रोड की सोसाइटीज़ की एनओसी की, तो वो एक तो डिस्ट्रिक्ट अटक में आती है, फिर टीएमए में। तो टीएमए बड़ा कोऑपरेट कर रहा है फ़तेह जंग को, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा जितनी भी सोसाइटीज़ हैं उनको एनओसी मिली हुई हैं, और जो कि चक्री रोड के यहाँ पे एनओसीज़ वगैरह के बहुत प्रॉब्लम्स है सोसाइटीज़ के। तो जब सारे मतलब लीगली जब चीज़ें प्रॉब्लम्स नहीं होते तो सोसाइटीज़ फिर डेवलप हो रही होती हैं, तो इसलिए ये रिलैक्स है, इनको एनओसीज़ मिली हुई और काम भी करने दे रही है गवर्नमेंट और काम हो भी रहा है। तो अभी क्योंकि जो कि 4-5 साल बाद जो चक्री रोड का फ्यूचर होना है वो अभी भी फ़तेह जंग रोड का है वहाँ पे, क्योंकि सोसाइटीज़ डेवलप हो चुकी हुई हैं, काफ़ी सारा काम हो चुका हुआ है और अभी इनको पता नहीं कितने कितने साल लग जाने हैं एनओसीज़ के लिए, यही तो काम तो ये इन्होंने फिर बाद में करने। तो एज़ कंपेरिजन मुझे लगता है जो कि फ़तेह जंग रोड का जो चक्री रोड का जो फ्यूचर है वो तकरीबन 15 से 20 साल और इससे ज़्यादा भी हो सकता है, जो मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। इसी तरह अगर बात की जाए जो कि है फ़तेह जंग रोड की, तो फ़तेह जंग रोड को अगर 5 से 8 से 10 साल भी लगते हैं तो मेरे ख्याल से ये बेटर है, लेकिन कम ही लगेंगे, क्योंकि जो अभी ऑन ग्राउंड जो सिचुएशन है उसके देखने के बाद मुझे लगता है कि अगले 6-7 साल में ये काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो जाएगी। क्योंकि इसका एक और बेनिफिट इसलिए है कि ये बिल्कुल एयरपोर्ट की बैक साइड पे है, तो एयरपोर्ट इसको आपको पता है एयरपोर्ट की बैक साइड पे है, तो काफ़ी ज़्यादा जल्दी डेवलप हो जाएगी, क्योंकि एयरपोर्ट आपको पता है हमेशा बेनिफिट देता है। अगर वो यहाँ रावलपिंडी में भी था तो तभी यहाँ की सराउंडिंग की सोसाइटीज़ काफ़ी जल्दी डेवलप हुई थी और बहुत जल्दी सेल हुई थी, आज उनमें जाके प्लॉट नहीं मिलता आपको। तो इसी तरह मुझे भी लगता है कि नियर फ्यूचर जो है फ़तेह जंग का ज़्यादा बेहतर है अकॉर्डिंग टू चक्री रोड। और इसके साथ एक और जो सबसे मज़े की बात है फ्यूचर की, तो जो बात की जा रही है जो हमारा इस्लामाबाद का जो मास्टर प्लान है वो जो एक्सपेंड हो रहा है, तो वो एक्सपेंड फ़तेह जंग साइड पे हो रहा है, ठीक है। तो चक्री रोड पे तो वो कभी एक्सपेंड हो ही नहीं सकता, बनता ही नहीं है। तो फ़तेह जंग साइड पे इन्होंने कहा हुआ है कि अगर वो एक्सपेंड हो गया तो ये सारी जो फ़तेह जंग रोड की सोसाइटीज़ हैं ये इस्लामाबाद में आ जाएंगी। तो इससे डेफिनेटली और ज़्यादा फ़ायदा होगा, फॉर फ्यूचर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। अगर डेफिनेटली आपको पता है जो सीडीए और आरडीए और जो टीएमए की सोसाइटीज़ की जो प्राइसेस वगैरह या ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी डिफरेंस होता है। तो जब भी सीडीए में हर किसी की वो पसली नहीं होती इन्वेस्टमेंट करने की, तभी लोग जाके फिर वो टीएमए आरडीए में कर रहे होते हैं। लेकिन अगर ये एक्सपेंड हो जाता है हमारा मास्टर प्लान, तो ये अगर इस्लामाबाद में आ जाती हैं तो काफ़ी जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की हुई है उनको भी बहुत फ़ायदा होगा, तो उनका फ्यूचर बहुत अच्छा होने वाला है।
جی ویورز، یہ میری ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، میرا ایک اپنے کچھ پوائنٹ آف ویو تھا جو کہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے. 2 ایریاز جو کہ بہت زیادہ آج کل ان تھے، چکری روڈ اور فتح جنگ روڈ. ہوپ فلی آپ لوگوں کو کچھ میرے پوائنٹ سمجھ آئے ہوں گے. اگر آپ کو میں نے کوئی پوائنٹ مس کر دیا یا آپ میرے کسی پوائنٹ سے ڈس ایگری ہیں تو وہ بھی آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ لرننگ ہو جاتی ہے اگر آپ میری جو مسٹیکس بتاتے ہیں، اور اسی کے ساتھ اگر آپ اپریشیٹ کرتے ہیں اگر میں رائٹ ہوں تو اس سے میری اور زیادہ موٹیویشن آتی ہے میرے اندر. تو ویورز، یہ ویڈیو تھی آج کی ایک چھوٹی سی، ہوپ فلی آپ لوگوں کے لیے بینیفیشل رہی ہوگی. اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک کرنا، شیئر کرنا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. مجھے اجازت دیں قرۃ العین کو، ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.